أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. محترم اساتذہ کرام، قابل قدر صد احترام، میرے عزیز دوستوں، میرے ساتھیوں، تمام برشام میں شریک، میرے بچوں اور میری بچیوں، السلام علیکم. آپ حضرات یہاں تشریف لائے، ورشام میں شریک ہوئے، یہ اللہ کے فضل و کرم سے میرا لگایا ہوا ہے، بیج ہے، یہ درخت ہے، درخت بن گیا ہے، اور اس درخت کو پنکھنے میں، بڑھنے میں، نشوہ پانے میں میرے دوستوں نے، میرے بچوں نے، میرے بھائیوں نے، میرے اساتذہ نے، یونیورسٹی کے میرے مخلص دوستوں نے میرے ساتھ تعاون کیا. الحمدللہ اس تعاون میں انہوں نے بھرپور محنت کی، میرے بجائے ہوئے بیج میں جب ایک چھوٹا سا زمین سے پودا نمودار ہوا، میرے ساتھیوں نے، میرے اساتذہ نے، یونیورسٹی کے میرے رفیقدار نے اس کو پانی دے دے کر سینچا اور نشوما دی. اللہ تعالیٰ میرے تمام رفیقدار اور میرے بچوں کو بہت زیادہ اس تفصیلہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے جو کامیابی عطا فرمائی وہ اصل میں میں نے صرف اتنا ہی کام کیا کہ زمین کو کریدا بندر زمین میں مسلسل آبیاری کی، جہاں ضرورت پڑی وہاں نے مٹی ڈالی، اور اللہ کے بھروسے پر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشن اور تبلیغ کا ایک پودا لگانے کی جدوجہد اور کوشش کی. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین جاءوا فینا لنهدینهم سبلنا. جو لوگ والذین جاہدوا اور جو لوگ کوشش جدوجہد کرتے ہیں، زمین میں بیج ڈال کر اس کی آبیاری کرتے ہیں، اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اور اس جہد مسلسل میں مسلسل جدوجہد اور کوشش ہے، صرف دل کے ساتھ، محبت کے ساتھ، بدل کے ساتھ اور مستقل نگاہی سے اس کوشش کو برابر کرتے ہیں، یعنی مٹی بدلتے ہیں، گوڈی کرتے ہیں، گوڈی کرتے ہیں، آبیاری کرتے ہیں، گھاس پھوس کی جو نشو نما ہو جاتی ہے ایک فطری اصول کے تحت اس کو صاف کرتے ہیں، اور
کوشش کرتے ہیں. اسی کو اللہ تعالیٰ میں اللہ جی نے جو لوگ کوشش کرتے ہیں فی نہ ترجمہ یہ مجھ میں اب سے ترجمہ آسان کرنے کے لیے میرے لیے فی نہ نے میرے لیے ترجمہ ہے لیکن اس کا صحیح معنی مفہوم یہ فی نہ مجھ میں میرے لیے خالص نکال میری مشیت کے لیے میری پسند کے لیے میرے چاہنے کے لیے میرے کرم بڑوں کی تعلیمات کو عام کر دیں گے پھر بل لکینا جا پھینا اللہ سے کیا میں نے اپنے اوپر یہ لازم کر لیا ہے بل لکینا جا پھینا جو لوگ بھی کوشش کرتے ہیں پھینا میرے لیے میں خلوص ہوتا ہے اس میں یقین ہوتا ہے اس میں ایمان ہوتا ہے اس میں جذبہ ہوتا ہے اس میں میرے لیے میرے رسولوں کے پیغام کے لیے پھیلانے کا ایک اسپرٹ ہوتی ہے اس کے لیے کوڑے ہوتے ہیں پھینا مجھ میں میرے پیغام میں عام کرنے کے لیے کیا کوشش بس میں نے ایسے بندوں کے لیے ناراض کیا لوگوں سے بولا شو بول رہا میں نے اپنے اوپر یہ ضروری سمجھ لیا میں نے اس کو قبول کر لیا میں نے اس کو مضبوط ہو پایا پھر ناراض کے لوگوں سے بولا میں ان کے اوپر اپنے راز سے ضرور کروں گا ناراض انہیں ہدایت عطا کروں انہیں توفیق عطا کروں اور جب وہ کام میرے لیے کوئی کریں گے تو میں ان کے لیے مسائل بنا ان کے اندر انرجی توانائی دوں گا عطا کروں گا انہیں صلاحیت عطا کروں گا وسائل عطا کروں گا ایسے حالات و اسباب مہیا کروں گا جن حالات و اسباب سے وہ میری دیوی طبیعت کے ساتھ میرے مشن کی تیاری کرے اور پھر میں اپنے اوپر ضروری سمجھ لیا اس آبیاری کو قبول کرو زمین میں نشو نما ہوگی نشو نما کی میری عبادت کرو لو کے تھپوڑوں سے بچاؤں گا آندھیوں کے طوفانوں سے بچاؤں گا سڑکی کے آبیاری سے جھولا بارش سے برف باری سے بچاؤں گا ان کی عبادت کرو اور ان کی عبادت کر کے اس کے چھوٹے سے بیج کو درخت بڑھ کے درخت جب تم ہو گئے تو اس کی جبڑ کے درخت کے جو بیج ہے اس کو بولے بڑھ کے بیج کے بڑھ کے بیج بڑھ کے درخت کے جو بیج کے ہے وہ خشخاش کے دانے سے چھوٹی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے خشخاش سے چھوٹی چیز کو محفوظ بنا دیا بلدی جان جو لوگ کوشش کریں اس بڑھ کے بیج کی نشوا دیں گے ایسا تو بنا دوں گا جو تم زمین سے اگے گا تو اس کو اگر ایک چٹکی ماری جائے گی تو اس کے دو ٹکڑے ہو جائیں گے پھر اس کو ایسا تداوٹ درخت میں تبدیل کر دوں گا قانون قدرت نہیں ہے فطرت اللہ ہے کہ فضل اللہ تعالی یا لا تبدیل ہے خلق اللہ میری مشیت میں میری سنت میں کوئی تغیر تبدل نہیں ہوتا اس کو اتنا بڑا درخت بنا دوں گا نیچے بڑا کے ٹھہریں گے اس کے نیچے جو برادیں پھیلیں گی وہ بو کے کپڑوں سے محفوظ رہیں گے اس کے نیچے جو برادیں پھیلیں گی تو وہ بارش کے خطرے نیچے نہیں آئیں گے اور بڑھ کے درخت کے نیچے اس زمین کو بچھونا بچھونا بڑھ کے درخت کے نیچے جانے کے حال بھی نہیں ہو گیا سارا نظام ہے ہے
اللہ کی جو مشیت ہے، اللہ کی جو عادت ہے، اللہ کا جو نظام قانون ہے، اس میں تغیر نہیں، اس میں تبدیلی نہیں. آپ نے کبھی سورج میں تبدیلی نہیں کی؟ آپ نے کبھی دیکھا کہ سورج مغرب سے غروب آؤ؟ سورج جب شروع ہوتا ہے تو ایک خط ہے، جب اس میں شروع ہوتی ہے منار ہوتا ہے، اور پھر وہ سورج بن کر منزل سے چمک پیدا ہو جاتی ہے. اس چمک سے ساری دنیا کی تاریخی روشنی تو ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگ اس کو روز نہیں دیکھتے. سورج نکلتا ہے جو اٹھتا ہے، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ کے دریا اور سمندر کتنے وسیع ہیں؟ کیا آپ نے یہ نہیں دیکھا یہ سمندر میں کئی رنگ کے پانی ہوتے ہیں؟ کئی سفید ہوتا ہے، کئی گرین ہوتا ہے، کئی نیلا ہوتا ہے، کئی کالا ہوتا ہے. اگر آپ نے نہیں دیکھا تو پانی کے جہاز کا سفر کیجیے، آپ کو اللہ کی نشانیاں نظر آئے گی. میں نے پانی کے رنگ بدل کر دیا، اور میں نے جب غور کیا، مشاہدہ کیا، تو پانی کا جہاز جب دریا میں سمندر میں چلتا ہے تو جہاں سے بھی وہ چلتا ہے پانی کو کاٹ دیتا ہے، اور پانی کی لہریں جب سے گزر ہو جاتی ہے، لیکن جب وہ کالے پانی سے سفید پانی میں داخل ہوتا ہے پانی کٹتا ضرور ہے. میں نے خود مشاہدہ کیا، آپ بھی مشاہدہ کیا ہوگا، جب پانی چلتا ہے، جب کشتی کے اندر سے چلتی ہے تو نیلے پانی کے لیے نکل کر جو سفید پانی کی کشتی آتی ہے، نیلا پانی کٹ جاتا ہے، اور نیلا پانی کٹ کے دیوار بن جاتا ہے، اور جب کشتی یہ جہاز اس پانی سے نکلتی ہے تو نیلا پانی نیلے بن جاتا ہے، سفید پانی سفید. من جل بحرین جل تقیان بینہما برزخ لا یبغیان، کہ ہم نے پیچھے پردہ ڈال دیا ہے. خود ہی اللہ ربکم کہ اللہ کی نعمت کون سی نعمت تقدیم کون سی نعمت لولو مرجان وہی سے موت کی نعمت ہے، وہی سے نجات ہے. موتی سچے موتی کا آپ کو پتا ہے، اللہ تعالیٰ سمندر میں ایک سمندر ہے، ایک جانور ہوتا ہے، اس میں جان بھی ہوتی ہے، اس میں شور بھی ہوتا ہے، اس کی اولاد بھی ہوتی ہے، اس کے بچے بھی ہوتے ہیں. ایک وقت مقررہ پر جس طرح ایک ماں وقت مقررہ پر بچے کو جنتی ہے، وہ ماں بکری ہو، گائے ہو، آدمی کی ماں ہو، کسی کی ماں ہو، اسی طرح جب بارش برستی ہے تو وہ سیپ سمندر میں باہر آتی ہے، اور اس کے اندر رحم کو قبول کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے. وہ سیپ بنا منہ ہو، اس سیپ میں بارش کے قطرے سے گزار ہوتے ہیں، اور جیسی وقت پیٹ میں چلے جاتے ہیں، اس طرح ماں اپنے رحم میں نطفے کو قبول کر لیتی ہے، سیپ اس پانی کو قطروں کو قبول کر لیتی ہے، اور اس سے سچا ہوتی ہے. زمین سب زمین ہماری زمین ہے، اس میں آپ ہل چلا، اس میں ہل چلاتے ہیں، اس میں بیج آتے ہیں. ہم کو معلوم ہے ایک گندم بیج میں، ایک گندم بیج میں اگر ناقص درخت ہے تو 72 دانے اس کے گندم میں، آم کی رکھی کے ایک بیج میں
ہزاروں ہم آپ کو ملتے ہیں، سب شجر حجر پہاڑ آپ کہتے ہیں الغاز ہماتے وہ تدری کی باہر جانے کے ساتھ، وہ تدری کی باہر جانے کے ساتھ تم دیکھ رہے ہو پہاڑ کی چمڑے میں وہ ہے مرمت، یہ پہاڑ چمڑے نہیں ہے، یہ بادلوں کے چلے ہوئے ہیں، یہ سب کیا ہے؟ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، لیکن سب یہ نشانیاں اور سب نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی، جب اللہ تعالیٰ کی آیات پر قرآن پر حروف کی طرح قرآن پڑھے ظاہر کر کے کام اڑا رہے تو اس کے ساتھ میں کوئی شخص نہ کروں تاخلون تعلمون یعلمون یا اولی الباب فبی یعلا رب حکمات گزر باب ولقد یسر قرآن بذکری فحال من مدبکی، ہے کوئی سمجھنے والا؟ ہے کوئی ہماری جانب پر غور کرنے والا؟ اب وہ قرآن ہے، ولقد یسر قرآن بذکری فحال، ہم نے قرآن کو سمجھنا اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عطا فرمائے، یہ جو مجلس یہ جو برکات ہے اسی لیے منعقد کی گئی کہ ہم سب بیٹھیں، ان خدائی کے لایا کہ آپ کے گروہ میں شامل ہو جائیں، تفکر کریں، تاخلون تعلمون یعلمون کی تفسیر بنے، کوشش دل دنیا کا آدمی کرتا ہے اور یہ سب کہاں ملے گا آپ کو؟ یہ قرآن آپ کہیں گی یہ فارمولے اللہ تعالیٰ کے بنا ہوئے فارمولے ہم کیسے معلوم کریں؟ سائنس آپ کے ساتھ نہیں، سائنس آپ کے ساتھ نہیں، کل جو کرامات سمجھی جاتی ہے اولیاء اللہ کی کہ ایک آدمی کو چار جگہ پانچ جگہ سات جگہ دیتا گیا وہ بڑا زوالا بڑا بزرگ ہے، ٹھیک ہے مجھے کارڈ نہیں ہے، لیکن اب یہ ٹی وی کی یاد سے کیا ایک ایک اسٹیشن سے آپ ایک تصویر کو ایک کروڑ جگہ نہیں دیکھ سکتے، کیا آپ ایک تصویر کو ساری دنیا کے ممالک میں نہیں دیکھ سکتے، کیا آپ مختلف چینلوں پہ مختلف تصویریں نہیں دیکھ سکتے؟ تفکر ہو، ریسرچ ہو، تحقیق ہو، تلاش ہو، اس کا جو منبع ہے، جو مقصد ہے، جو ورکشاپ اللہ تعالیٰ کے حضرت سے حضور خلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ کے تصور سے سیدنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے توجہ توجہ برکت و نسبت سے اور اللہ تعالیٰ کی مشیت سے جو سلسلہ عظیم کی ہے اس کا معنی یہی ہے کہ ہمارے مسلمانوں کے عیسائیوں کے یہودیوں کے ہر اس بندے کے اندر جو آسمان کی کتابوں پر یقین رکھتا ہے، ہر اس بندے کے اندر جو پیغمبروں پر یقین رکھتا ہے، اس کے اندر یقین ہے، اس کے اندر یقین کا پیٹرن پیدا ہو، جب یقین ہمارے اندر پیدا ہو پھر ہمیں اس بات کا اقرار ہو جائے، ہمارے اندر اس بات کا یقین پیدا ہو کہ یہاں کچھ کچھ بھی نہیں ہو رہا، اگر کچھ ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ سے حکم سے اور رات سکون اکیلے میں یا پورن آمد میں بھی کتب نہیں کرتا، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے لوگ سکھا دیتا ہے پھر اس میں اس میں تعصب ہو جاتے ہیں، مغلوب ہو جاتے ہیں، مسلوب ہو جاتے ہیں، مستعجب ہو جاتے ہیں، اللہ کی مشیت کو جانتے ہیں، قدرت کے دانتوں دانت کے اوپر اللہ تعالیٰ منکشف کرتا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ یقولون آمنا، ہم اس بات پر یقین، ہم
நீங்கள் குடும்பம் என சிறப்பு اور آخر کی فلاح میں
آمین.